अस्सलामु अलैकुम माई यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक टू माई चैनल खौफ की आवाज़। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल के बटन को भी दबा दें ताकि आने वाली हर नई खौफनाक कहानी की वीडियो आप लोगों तक पहुंच सके। दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और अपने अपने घरों में खुश आबाद होंगे। अल्लाह पाक हम सब को शैतानी मखलूक़ात के शर से महफूज रखें, आमीन सुम आमीन। तो चलिए बढ़ते हैं आज की कहानी की तरफ, जो दिमाग पर एक गहरा और ख़ौफनाक असर छोड़ जाएगी। बात सन 1995 की है। मेरे वालिद साहब का इंतकाल हो गया था। जमा पूंजी तो कुछ नहीं थी, तभी नाना अब्बू मुझे और मेरी अम्मी को अपने साथ अपने घर ले गए थे, क्योंकि हमारे ताया और दादा लोगों ने हमसे बिल्कुल रिश्ता तोड़ दिया था। नाना अब्बू उस वक्त एक मकान की तलाश में थे, क्योंकि हमारे आने से पहले वो किराए के मकान में रहते थे और सारी ज़िंदगी पैसे जमा कर करके अब उनको अपना मकान लेना था। नाना अब्बू के घर में मैं, अम्मी, नानी और मेरी 2 छोटी खालाएँ भी थीं जिनकी शादी नहीं हुई थी। नाना अब्बू ने मकान देखना शुरू कर दिया था। मैं उस वक्त 13 साल का था। वसाइल ज़्यादा नहीं थे, तब भी मैंने पढ़ाई छोड़ दी थी और एक शॉप पर काम करने लग गया था। नाना अब्बू ने तो मुझे पढ़ाई का कहा था, मगर मैं ख़ुद भी पढ़ाई से बचता था। तभी अम्मी ने कहा कि अब्बू आप इसकी पढ़ाई पर पैसा मत लगाएं, और मुझे एक शॉप पर काम पर लगवा दिया। कुछ महीनों बाद नाना अब्बू को एक मकान मिला, जो कि 2 मंजिला था और 5 एकड़ पे बना हुआ था। सब लोग खुश थे कि आखिरकार इतनी ज़िंदगी गुजारने के बाद अपना मकान होगा। नाना अब्बू को कई लोगों ने वो मकान लेने से पहले मना किया था कि ये जगह भारी है, हमें नहीं लगता है कि आप लोगों को ये मकान लेना चाहिए, क्योंकि यहाँ के बारे में बहुत सी बातें मशहूर हैं। मगर नाना अब्बू ने इन बातों पर ज़्यादा तवज्जो नहीं दी और कहा कि मैं यही मकान लूँगा। तभी उन्होंने किसी की नहीं सुनी और मकान ख़रीद लिया और हम उस घर में शिफ्ट हो गए। कुछ दिनों तक तो कुछ भी नहीं हुआ। हम सब बहुत सुकून से उस घर में रह रहे थे। नाना अब्बू को भी तसल्ली हो गई थी कि लोग ऐਵੇਂ ही बातें करते थे। कुछ दिनों बाद मेरी सबसे छोटी वाली खाला सहन में बैठी सब्ज़ी काट रही थी। उनको अचानक ऐसा महसूस हुआ कि जैसे किचन का नल खुला हुआ है। वो फ़ौरन वहाँ से उठकर किचन में गईं। देखा तो नल तो बंद था, मगर जब वापस आईं तो हैरान रह गईं। पूरी सब्ज़ी जो ट्रे में काट कर रखी थी ज़मीन पर गिरी हुई थी। खाला ने उसी वक्त नानी को आवाज़ दी और उनको बताया कि अम्मी ये देखें, सब्ज़ी खुद ब खुद गिर गई है। नानी को लगा कि खाला अपनी गलती छुपा रही हैं। तभी नाना ने कहा, अच्छा चलो अब इसको उठा लो, तुम्हारे अलावा कोई भूत है जो सब्ज़ी खुद गिर जाएगी। खाला ने नानी को समझाने की बहुत कोशिश की, मगर नानी नहीं मानी। और जाहिर है इंसान अचानक इस तरह की बातों पर यकीन नहीं कर पाता है। 2 दिन गुजरे होंगे कि रात का वक्त था। बहुत तेज़ बारिश लगी हुई थी। ऐसा लगता था कि तूफ़ान आ गया है। बादलों की गरज चमक दिल में मज़ीद खौफ पैदा कर रही थी। सब सो रहे थे कि हम सबकी आंख मेरी अम्मी की चीखों से खुल गई। जाकर देखा तो अम्मी सहन में बारिश में बेहोश पड़ी हुई थीं। सब परेशान हो गए। अम्मी को कमरे में लेकर आए, कपड़े चेंज किए, फिर उनको होश में लाए तो वो बहुत ज़्यादा डरी हुई थीं। नाना अब्बू ने पूछा कि बेटा क्या हुआ है, तुम बेहोश क्यों हो गई थी और इतनी रात को तुम बाहर गई ही क्यों थी? तो अम्मी बहुत घबराई हुई थीं। वो बोली कि अम्मी मैं पानी पीने के लिए किचन में गई थी। जब वापस कमरे में आने लगी तो मेरी रूह कांप गई। मैंने देखा कि रुखसाना मेरी सबसे छोटी वाली खाला थी। अम्मी ने बताया कि मैंने देखा कि रुखसाना सहन में कुर्सी पर बैठी हुई है और बारिश में भीग रही है। मैंने जाकर आवाज़ दी कि रुखसाना इतनी रात में क्यों भीग रही हो, अंदर आ जाओ, ठंड लग जाएगी। मगर रुखसाना ने नहीं सुना और फिर मैं मज़ीद ऊंचा बोलने लगी कि रुखसाना अंदर आओ, तो वो खड़ी हो गई। उसका मुंह दूसरी तरफ था और फिर जो मंजर मेरी आंखों के सामने था, रुखसाना ने अपनी गर्दन घुमाई और उसकी गर्दन पूरी तरह से घूम गई, जबकि उसका जिस्म वैसे ही खड़ा था। उसकी आंखें सिली हुई थीं और वो बोली, इस घर में तुम लोगों को बहुत बर्दाश्त कर लिया, अब दफ़ा हो जाओ यहाँ से, वरना तुम सब मारे जाओगे और अंजाम के ज़िम्मेदार तुम लोग खुद होगे। अब हम तुम्हें मज़ीद बर्दाश्त नहीं करेंगे। और उसी वक्त वो मेरी आंखों के सामने से गायब हो गई और मैं बेहोश हो गई। ये बात सुनकर तो सब अम्मी की तरफ देखने लग गए, क्योंकि सबके लिए ऐसी बात पर यकीन करना मुश्किल था। रुखसाना खाला बोली,
مگر آپا میں تو سو رہی تھی، میں آپ کو کیسے دکھ سکتی ہوں؟ مگر امی اپنی بات پر بضد تھیں۔ نانی بھی ڈر گئیں اور نانا ابو کو کہا کہ یہ کیا ماجرا ہے، کیا یہ جگہ ٹھیک تو ہے؟ ابو نے کہا کہ ہاں بیگم، سب ٹھیک ہے، اس کو لگتا ہے کہ کوئی غلط فہمی ہوئی ہے۔ مگر امی نے صاف صاف کہا تھا کہ ابو کوئی غلط فہمی نہیں ہے۔ سب اندر ہی اندر خوف زدہ ہو گئے تھے۔ پھر تو جیسے روز کا معمول بن گیا تھا، کبھی کوئی چیز خود بخود گر جاتی، کبھی سالن پکتے پکتے جل جاتا، کبھی تو ایسا محسوس ہوتا کہ جیسے بہت سارے لوگ ہمارے علاوہ بھی اس جگہ میں موجود ہیں۔ سب کے ساتھ کوئی نہ کوئی واقعات ہونا شروع ہو گئے تھے اور سب اب بہت زیادہ ڈرے ڈرے رہتے تھے۔ ایک مرتبہ امی صحن میں کپڑے دھو رہی تھیں کہ ان کی نظر چھت پر پڑی تو ان کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ چھت پہ ایک بہت بھیانک شکل والی مخلوق کھڑی امی کو غصے میں دیکھ رہی تھی۔ امی کی تو حالت خراب ہو گئی۔ انہوں نے فوراً سب کو بتایا۔ نانا ابو اب روز روز ہونے والی پراسرار حرکتوں سے پریشان ہو گئے تھے۔ نانا ابو نے علاقے کے ایک پرانے مقیم سے بات کی جو کہ مولوی بھی تھے۔ انہوں نے بتایا کہ یہاں تو کہا جاتا ہے کہ بہت ساری روحوں کا قبضہ ہے۔ اصل میں یہ علاقہ بہت سالوں پہلے ایک زمیندار کے قبضے میں تھا۔ اس نے یہاں کے رہنے والوں کو یہ مکان خالی کر کے دوسرے علاقوں میں جانے کا کہا تھا۔ سب لوگ تو چلے گئے تھے، مگر یہاں بنے 2 گھر، ایک آپ کا اور ایک گلی کے کونے میں موجود ہے۔ دونوں گھروں کے مقیم اپنا گھر کسی صورت چھوڑنے کو تیار نہیں تھے۔ وہ سب ایک ہی خاندان کے تھے۔ تبھی اس ذمہ دار نے پورے گھر والوں کو مروا دیا اور راتوں رات ان سب کی لاشوں کو اسی گھر میں دفنا دیا۔ اس وقت اس کا ایسا خوف تھا کہ کوئی بھی اس کے خلاف نہیں اٹھا اور سب خاموش رہ گئے۔ اس زمیندار نے سب کو یہ کہا کہ اس نے یہاں کے رہنے والوں کو اچھی خاصی رقم دے کر دوسرے علاقے میں بھجوا دیا ہے، اور بات وہیں ختم ہو گئی۔ مگر اس وقت کے بعد سے ان دونوں مکانات کے میں واقعات شروع ہو گئے۔ زمیندار نے جب ان مکانوں کو توڑنے کی کوشش کی، اس کے مزدور مارے گئے اور آخرکار تھک ہار کر اس نے ان دونوں گھروں کو ایسے ہی چھوڑ دیا۔ آپ سے پہلے بھی جو لوگ یہاں آئے تھے مکان چھوڑ کر بھاگ گئے تھے۔ آپ لوگوں کو بھی منع کیا تھا، مگر آپ لوگ پھر بھی یہاں آ گئے۔ اب بھی اس گلی کے کونے والا مکان خالی ہے۔ نانا ابو یہ سب باتیں سن کر بہت زیادہ پریشان ہو گئے تھے۔ پھر ان کو ان کے ایک دوست نے ایک ہندو عامل کا بتایا جو کالا علم کر کے جنوں اور روحوں کو قابو میں کرتا تھا۔ نانا ابو نے کہا کہ کالا علم نہیں، کالا علم کرنے والا اور کروانے والا دونوں ہی جہنمی ہیں۔ مگر ان کے دوست نے کہا کہ دوست، تم کون سا کسی کے اوپر کروا رہے ہو؟ تم تو اپنے گھر کی حفاظت کے لیے کروا رہے ہو، ورنہ اگر کل کو کوئی اور نقصان ہو گیا تو کیا کرو گے؟ خیر اس عامل کو لایا گیا تو وہ بولا کہ یہ سب میرے ایک ہاتھ کا کمال ہے۔ اس نے کہا کہ آپ لوگ مجھے ایک کمرہ خالی کر دیں اور مجھے ایک چراغ لا دیں۔ ہم نے اس کے کہنے کے مطابق ویسا ہی کیا، ایک کمرہ خالی کر دیا اور چراغ بھی جلا دیا۔ اس عامل نے میرے اور نانا ابو کے آگے پیچھے گھیرا سا بنا دیا اور اپنے ارد گرد بھی گھیرا سا بنا دیا اور کہا اب کچھ بھی ہو جائے اس گھیرے سے باہر نہیں آنا، ورنہ انجام برا ہوگا۔ گھر کی سب عورتوں کو گھر سے باہر بھیج دیا گیا تھا۔ میں اور نانا ابو بہت خوف زدہ تھے کہ پتہ نہیں آج کیا ہوگا۔ اس عامل نے پھر اس چراغ کے اوپر کچھ پڑھنا شروع کیا تو پورے گھر سے بھیانک چیخوں اور چلانے کی آوازیں آنا شروع ہو گئیں، جن کو سن کر میں بہت زیادہ ڈر گیا تھا۔ اور پھر اچانک پورے گھر میں سے بہت سارے وجود ہمارے کمرے میں آنے لگے۔ ان کی شکلیں بہت بھیانک تھیں اور جگہ جگہ سے گلی ہوئی تھیں۔ انہوں نے آتے ہی اس عامل کے ارد گرد جمع ہونا شروع کر دیا اور پھر ایسی بھیانک چیخیں ماری کہ ہمارا وجود کانپ گیا، اور پھر ان سب نے اس عامل پر حملہ کر دیا۔ اس عامل کی دردناک چیخیں ہمیں سنائی دے رہی تھیں۔ ان سب نے اس عامل کو موت کے گھاٹ اتار دیا تھا اور ہمیں سمجھ آ گئی تھی کہ یہ دائرہ کسی کام کا نہیں ہے، اب ہمارا انجام بھی عامل والا ہی ہوگا۔ اور پھر ان سب بھیانک وجودوں نے ہماری طرف دیکھا اور کہا تھا نا کہ یہ گھر چھوڑ جاؤ، کتنی بار کہا تھا، مگر تم لوگ نے نہیں سنا۔ یہ گھر ہمارا ہے اور یہاں سے ہمیں کوئی عامل نہیں نکال سکتا ہے۔ نانا ابو نے کہا کہ ہم کیا کریں، ہم مجبور ہیں، میں کہیں اور نہیں جا سکتا ہوں، یہ گھر میں نے بہت محنت سے لیا ہے۔ تو وہ بولے اس گلی کے کونے میں جو مکان خالی پڑا ہے وہاں چلے جاؤ، تمہارا سامان وہاں خود بخود آ جائے گا اور اس گھر کی فائل بھی تمہیں وہیں ملے گی، مگر ایک شرط ہے، تمہیں روزانہ یہاں آ کر ہمارے لیے دعا کرنی ہوگی اور اگربتیاں جلانی ہوں گی۔ نانا ابو نے کہا کہ ایسا ہی ہوگا، اور پھر انہوں نے کہا کہ جاؤ اب یہاں سے نکل جاؤ۔ میں اور نانا ابو جلدی سے وہاں سے اٹھے اور گھر سے باہر آ گئے۔ ہمارے گھر سے باہر آتے ہی گھر کا دروازہ بند ہونے کی آواز آئی، مگر حیرانی تب ہوئی
جب اس گیٹ پر ایک بڑا سا تالا بھی لگا ہوا تھا۔ میں نے نانا ابو کو کہا کہ نانا، انہوں نے ہمیں جس مکان میں جانے کا کہا ہے اس کا بھی تو مولوی صاحب نے یہی حال بتایا تھا کہ یہ دونوں گھر ایک ہی خاندان کے تھے، اگر یہ لوگ وہاں بھی ہوئے تو۔ مگر نانا ابو نے کہا کہ انہوں نے ہی ہمیں وہاں جانے کو کہا ہے۔ ہم سب اس گھر میں گئے تو ہمارا سارا سامان پہلے سے ہی وہاں موجود تھا۔ وہ گھر ہمارے والے گھر سے بڑا تھا۔ نانا نے کہا کہ ان لوگوں نے ہمیں اپنا ایک گھر رہنے کو دے دیا ہے۔ اس گھر کی فائل بھی ہمیں اسی گھر میں مل گئی تھی۔ اس کے بعد سے ہمارے ساتھ کبھی بھی کچھ نہیں ہوا، ہمیں کچھ بھی محسوس نہیں ہوا اور نہ ہی کوئی واقعات ہوئے۔ نانا ابو کی جب تک زندگی تھی وہ روزانہ جا کر اس گھر میں دعائیں کرتے اور اگربتیاں جلاتے تھے، اور ان کے انتقال کے بعد یہ ذمہ داری میری ہے۔